یہ نظم احمد فراز کی جاندار اور پر عزم شاعری کا نمونہ ہے، جس میں فراز اپنی ہمت، خودداری اور قربانی کی عظمت کو بیان کرتے ہیں۔ فراز اس نظم میں زخم اور درد میری کمزوری نہیں، میرے حوصلے کی علامت ہے۔ میں ابھی زندہ بیدار اور میدان میں موجود ہوں۔ میری جنگ ظالم کے خلاف ہے، جو میرے نسب، میری قوم، میرے اصولوں کی روایت ہے۔ موت سے ڈرنے والا نہیں ہوں، بلکہ اس راہ کو اعزاز سمجھتا ہوں۔ اگر دشمن ظلم پر فخر کرتا ہے تو میں اپنی قربانی پر۔ میری آنکھ میں ابھی نور ہے، میرے بازوؤں پہ نگاہ کر، جو غرور تھا وہ فراز کہہ رہے ہیں میرے جسم پر جو زخم ہیں ان کی فکر نہ کرو، میری آنکھوں میں اب بھی روشنی، امید اور عزم باقی ہے۔ میرے بازو آج بھی اسی فخر کے ساتھ اٹھ رہے ہیں جیسے پہلے تھے۔ تن یعنی جسم، زخم چوٹ، گہرا گھاؤ۔ نور کہتے ہیں روشنی، چمک، بینائی، علامتی طور پہ امید۔ بازو ہاتھ یا قوت و طاقت کی علامت۔ غرور کہتے ہیں فخر، خود اعتمادی۔ رسم گاہ کے درمیان ہے میرا نشان کھلا ہوا، رسم گاہ کے درمیان ہے میرا نشان کھلا ہوا، ابھی تازہ دم ہے میرا فرس، نئے مارکوں پہ تلا ہوا۔ رزم گاہ جنگ کا میدان، نشان جھنڈا، علامت، نشان موجودگی۔ فرس کہتے ہیں گھوڑا، پرانے وقتوں میں جنگی سواری۔ مارکا کہتے ہیں جنگ یا مقابلہ۔ میدان جنگ میں اب بھی میرا جھنڈا لہرا رہا ہے، میرا گھوڑا قوت و جوش کی علامت، پوری توانائی کے ساتھ اگلے مارکے کے لیے تیار ہے۔ قبضہ دیش پر ابھی میرے کف کی گرفت ہے، بڑا منتقم ہے میرا لہو، یہ میرے نسب کی سرشت۔ قبضہ تیغ تلوار کی گرفت، کف کہتے ہیں ہتھیلی کو، ہاتھ کو۔ منتقم بدلہ لینے والا، نسب کہتے ہیں نسل، خاندانی نسب۔ سرشت کہتے ہیں فطرت کو، طبیعت کو۔ میری تلوار پر اب بھی میری مضبوط گرفت ہے، میرے خون میں انتقام کی آگ ہے، یہ میرے نسب یعنی خاندانی ورثے کا خاصہ ہے۔ قبیلے کا فرد ہوں جو حریف سیل بلا رہا، اسے مرزار کا خوف کیا جو کفن بدوش صدا رہا۔ میں اس قوم سے ہوں جو مصیبتوں کے طوفان سے لڑتی آئی ہے، جو ہمیشہ موت سے کھیلتا رہا ہو، اسے موت کا کیا ڈر ہے۔ سیل بلا مصیبتوں کا طوفان، مرگزار ایسی جگہ جہاں موت ہو، خطرناک جگہ۔ کفن بدوش وہ جو ہر وقت موت کے لیے تیار ہو، وہ جو دشت جاں کو چمن کرے، یہ شرف تو میرے لہو کا ہے۔ مجھے زندگی سے عزیز تر ہے، یہ جو کھیل تیغ و گلو کا ہے۔ جو بیاباں کو گلزار بناتا ہے، یہ میرے لہو کی قربانی کا نتیجہ ہے۔ مجھے جنگ اور قربانی کی یہ راہ زندگی سے بھی زیادہ محبوب ہے۔ دشت جاں زندگی کی ویران زمین یعنی مشکل حالات۔ چمن کہتے ہیں باغ کو، تیغ کہتے ہیں تلوار کو، گلو کہتے ہیں جنگ و جدل، یہاں پہ غنیم کہتے ہیں دشمن کو۔ تو میرے غنیم نہ بھول تو کہ ستم کی شب کو زوال ہے، تیرا جبر ظلم بلا سے ہی میرا حوصلہ کمال ہے۔ تجھے مان جوشن و گرز پر، مجھے ناز زخم بدن پہ ہے، تجھے ناز جوشن و گرز پر، مجھے ناز زخم بدن پہ ہے، یہی نامہ پر ہے بہار کا جو گلاب میرے فخر میں۔ اے دشمن یہ نہ بھول کہ ظلم کی رات کو ایک دن ختم ہونا ہے۔ تیرا ظلم جتنا بھی شدید ہو، میرا حوصلہ اس سے بھی بلند ہے۔ تجھے اپنے ہتھیاروں پر ناز ہے، مجھے اپنے زخموں پر فخر ہے۔ یہ کفن پہ پڑے گلاب
قربانی کے نشانات ہی اصل میں بہار کا پیغام ہیں۔ میسج یہی ہے کہ اگر دشمن ظلم پہ فخر کرتا ہے تو شاعر کہہ رہا ہے میں اپنی قربانی پہ فخر کرتا ہوں۔ غنیم کہتے ہیں دشمن کو، ستم کہتے ہیں ظلم کو، زوال کہتے ہیں خاتمہ، جور کہتے ہیں ظلم و ستم کو، کمال کہتے ہیں اعلیٰ ترین درجہ عروج، جوش کہتے ہیں طاقت کو زور پہ زور، گرز کہتے ہیں ایک قسم کا بھاری ہتھیار، ناز کہتے ہیں فخر غرور، نامہ بر پیغام رسا، بہار کہتے ہیں خوشی نیا زمانہ امید، کفن وہ کپڑا جو مردے کو لپیٹنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔